वेलकम बैक। ईद उल अज़हा आने वाली है और ईद के लिए कुर्बानी के जानवरों की ख़रीदो फरोख्त का सिलसिला जारी है, लेकिन मार्केटों के अंदर उस तरह का ना जोश व खरोश नज़र आ रहा है, ना उस तरह रश नज़र आ रहा है। इसकी क्या वजूहात है? फिर टेनरीज एसोसिएशन उन्होंने एक खदशात का इजहार किया है कि इस दफ़ा उनकी जो चमड़े की एक उनकी डिमांड है वो इस दफ़ा पूरी होती हुई नज़र नहीं आ रही और उन्हें जो चमड़ा है वो बाहर से इंपोर्ट करना पड़ेगा। इस पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, कॉमर्स रिपोर्टर हैं, बिज़नेस और अपना कॉमर्स के ऊपर दस्तरस रखते हैं, अहमद हुमायूं खान साहब। हुमायूं साहब, कुर्बानी के जानवर इस वक्त कहा जा रहा है कि मंडियों के अंदर जो जोश व खरोश होता था या जिस तरह जानवर बिका करते थे, इस दफ़ा उतना जोश व खरोश नज़र नहीं आ रहा। और टेनरीज एसोसिएशन के खदशात अपनी जगह पे वो कह रहे हैं कि हमें इस वक्त तकरीबन 4 से 5% छोटे जानवरों में कमी नज़र आ रही है उनकी फ़रोख्त में, जिससे हमें तकरीबन $900 मिलियन उसका वैल्यू एडेड लेदर जो है वो इंपोर्ट करना पड़ेगा, जिससे तकरीबन $36 मिलियन उसकी जो खालें जमा होने की उन्हें तवक्को थी, लेकिन वो कह रहे हैं कि हमें वो हदफ पूरा होता हुआ नज़र है। उसकी क्या वजह है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में ये मेन फैक्टर जितने भी हैं वो आए हैं महंगाई की तरफ। इस तमाम चीज़ें जो है ना महंगाई की तरफ, और महंगाई ने आवाम की जान निकाल ली है। और इतनी ज़्यादा महंगाई हो, इतनी शार्प तरीके से महंगाई हुई है कि लोगों की कुव्वत ख़रीद जो है ना बहुत मुतासर हुई है। जैसे कि ईद है, ईद में जो है नॉर्मली एक आध बकरा हर कोई करता था और साथ जो है जो बड़े थे वो बड़े भी वो करते थे। लेकिन इस दफ़ा जो है लोगों ने जो बकरा है, बकरे की प्राइस है 1 लाख से शुरू होती है और 1.5 लाख 2 लाख तक जाती है, जो कि लोगों की कुव्वत ख़रीद से बहुत ज़्यादा कम हो गई और नाकाबिले बर्दाश्त हो गई। तो उन्होंने लोगों ने सोचा कि हम जो है बकरे के बजाय बड़ा जानवर करें, जिसमें 7 हिस्से होंगे, 30, 35, 40 हज़ार रुपये का शेयर बनेगा, वो अफोर्डेबल होगा, वो कर सकेगा। उसका इम्पेक्ट जो है वो आया है आपका टेनरीज पर, और जो टेनरीज है वो जो है इतनी डिमांड थी वो इस डिमांड पूरा नहीं। अच्छा हुमायूं साहब, पिछले कोई 3-4 साल हम देखें तो जो बकरा ईद पे खालें जमा की जाए उनका आप देखते हैं रेट ही कोई नहीं होता था। लोग तकरीबन मुफ्त खालें वो देते थे, और जो टेनरीज एसोसिएशन या जो लेदर के जो ट्रेडर्स थे वो लोगों को उसकी कीमत नहीं देते थे, पैसे नहीं देते थे। तो ये क्या वजह है कि एक जानब तो मुफ्त वो खालें उठाते हैं, लेकिन लेदर प्रोडक्ट्स, आप फिनिश प्रोडक्ट देखें तो वो आसमान को कीमतें चोरी होती हैं उनकी। ये जो है ना पहले 2020 तक जो है ना इसकी प्राइस मिलती रही थी, लेदर की प्राइस जो थे वो ख़रीदते थे। फिर इसके बाद जो कोरोना आया, कोरोना के 2-3 साल 4 साल जो है उसके बाद वो जो है ना उसकी कोई प्राइस नहीं थी, गुज़श्ता साल भी नहीं थी। हाँ नहीं थी, और लोग जो ना अवॉइड कर रहे थे कि ना ही उठाएं, क्योंकि उनके ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस, सारे चार्जेस इतने बढ़ जाते थे कि उनके लिए अफोर्ड नहीं करते। लेकिन इस दफ़ा जो है ना क्योंकि शॉर्टफॉल होगी और काफ़ी शॉर्टफॉल होगी और छोटे जानवरों की शॉर्टफॉल होगी, इसलिए जो उम्मीद है कि ये प्राइस इस दफ़ा निकलेगी कोई ना। अच्छा हुमायूं साहब, ओवरऑल हम इकॉनमी की सूरत हाल देखें, पाकिस्तान के अंदर तकरीबन हर बिज़नेस, हर सेक्टर इस वक्त परेशान नज़र आ रहा है, जिसमें बिलखसूस इंडस्ट्री, एग्रीकल्चर और जो ताजर हैं वो भी। इसकी बुनियादी वजह क्या है कि इतनी परेशानी क्यों कारोबारों के अंदर इतने लोगों को हो चुकी है? एक तो ये है कि हमारे यहाँ जो महंगाई है वो लोकल फैक्टर से ज़्यादा इंटरनेशनल फैक्टर भी होती है। कोई थोड़ी सी इंटरनेशनल, जैसे अमेरिका ईरान की जंग हुई तो सारा इम्पैक्ट पाकिस्तान पर आ गया। हालांकि रीजन में कोई इतनी ज़्यादा चेंजेस नहीं आई, मगर पाकिस्तान में जो है ना बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आया। सबसे ज़्यादा अफेक्ट हुआ है आपके पेट्रोल प्राइसेस पर। पेट्रोल प्राइसेस बढ़ी हैं तो उससे सारी इकोनॉमी। अच्छा हुमायूं साहब एक मिनट, पेट्रोल प्राइसेस पूरी दुनिया में बढ़ी, इफेक्ट जिस तरह आपने कहा पूरी दुनिया पे आया। पाकिस्तान में बढ़ी हैं 62%, इंडिया में बढ़ी हैं 3%, बांग्लादेश में बढ़ी हैं 14.5%। अब पाकिस्तान के अंदर इतनी क्यों बढ़ा दी गई है? अब पाकिस्तान में जो है ना बेसिकली है, हम IMF प्रोग्राम के तहत चल रहे हैं। IMF प्रोग्राम में जो है ना आपको अगर थोड़ी सी चीज़ होगी तो ज़्यादा इम्पैक्ट देगी, और उसका ही इम्पैक्ट आया कि आपका जो है ना जो है प्राइसेस बढ़ी हैं और इकोनॉमी पर जो है ना बोझ बढ़ा है, जिसकी वजह से ना आम आदमी बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ है, और उसकी वजह से ट्रांसपोर्टेशन वो बढ़ गई है।
گروسری آئٹم ساری چیزیں بڑھ گئی ہیں، اور جو انفلیشن ریٹ جو ہے 10.5% تھا وہ انہوں نے اس دفعہ جو ہے نا 11.5% بنایا ہے. اس کا امپیکٹ یہ سارے امپیکٹ جو ہے نا یہ مہنگائی کے. ہمارے ساتھ دو امپورٹنٹ چیزیں ہیں، ایک پیٹرول اور ایک بجلی. چلیں پیٹرول کے اوپر جنگ کی وجہ سے ایک امپیکٹ آیا، پیٹرول پوری انٹرنیشنل مارکیٹ میں مہنگا ہو گیا. جو بجلی ہمارے ہاں اتنی مہنگی ہے، اور یہی کہا جا رہا ہے کہ ہماری انڈسٹری جو اس وقت تباہی کے دھانے پر کھڑی ہے یا بند ہو رہی ہے، اس کی بنیادی وجہ مہنگی بجلی ہے. اب کیا یہ حکومت کی غلط پالیسیاں نہیں ہیں؟ سابقہ جو بھی حکومتیں رہی ہیں جنہوں نے آئی پی پیز کو اس وقت لے کے آئے، ان کے ساتھ اتنے سخت معاہدے کیے، اور آج پاکستان کی قوم پوری اس گلے میں توق کی صورت میں وہ آئی پی پیز کو بھگت رہے ہیں. یہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. یہ سارا مسائل آئی پی پیز کے ہیں، اور آپ کی اتنے زیادہ ان کی چارجز ہیں. ہمیں اگر بچایا ہے تو سولر نے بچایا، کسی حد تک اگر بچایا ہے تو سولر نے بچایا، ورنہ 11-12 ہزار میگا واٹ جو ہے بجلی آ رہی سولر سے. اگر یہ نہ آتی تو آپ کی پرائسز جو ہے نا عام آدمی سے وہ قابل برداشت نہیں ہونی تھی. جہاں تک ہے آئل پرائس اس کا بجلی کی پرائسز کا، وہ ہے آئل کا پرائسز بڑھی ہیں تو اس کا امپیکٹ اس پر بھی آیا. ایک نیچرل فیکٹر ہے اس کی وجہ سے، اور کیونکہ ہمارے یہاں ڈیزل پر اور فرنس آئل پر آئل کی پرائسز ہوتی ہیں تو اس کی وجہ سے اس کا امپیکٹ آیا، اور وہ کافی بڑھی ہیں اور کافی اس کا جو ہے نا. لیکن ہمایوں صاحب دوسری جانب آپ دیکھیں کہ ہم ان کو کیپیسٹی چارجز دے رہے ہیں. اب بہت سارے ایسے بھی آئی پی پیز ہیں جنہوں نے ایک یونٹ بھی پروڈیوس نہیں کیا ہوتا، لیکن وہ اپنے کیپیسٹی چارجز لے رہے ہیں اکارڈنگ ٹو ایگریمنٹ. کیا اس کو ریویو نہیں کیا جا سکتا ان ایگریمنٹس کو؟ انہوں نے کچھ ریویو کیے تھے. یہ کیونکہ ہیں کافی جو ہیں پولیٹیکل پرسنالٹیز ہیں ان کے ہیں، اور ان کے ریویو نہیں بھی ہوئے، اور اس کا امپیکٹ یہ ہے کہ آپ کو مہنگی بجلی برداشت کرنی پڑ رہی ہے، خریدنی پڑ رہی ہے. یہ جو آئی پی پیز ہوئے تھے اس میں زیادہ پولیٹیکل پرسنالٹیز کے تھے، جس کا امپیکٹ جو ہے نا آپ کو عوام کو، لوگوں کو بھگتنا پڑ رہا ہے. اچھا جی، دوبارہ عید کی طرف آتے ہیں. ایک اور چیز ہمیں دیکھنے کو ملی کہ منڈیوں کے اندر جو بیپاری حضرات اپنے جانور لے کے آتے تھے وہ سرکاری محکموں سے بڑے تنگ ہیں. ان سے ہر جانور کی 200 روپیہ فی جانور، ان سے ایک علیحدہ فیس لی جاتی ہے، پانی کے علیحدہ پیسے لیے جا رہے ہیں، جگہ کے علیحدہ لیے جا رہے ہیں. ہمایوں صاحب، اس میں حکومت کی جانب سے تو بڑے دعوے کیے گئے تھے کہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کی جا رہی ہیں، لیکن وہ بیچارے شکایتیں کرتے ہوئے، اس کی کیا وجوہات ہیں کہ حکومت کی ریٹ کمزور ہے یا سرکاری محکمے وہ منمانی کر رہے ہیں؟ اس میں سرکاری محکموں کی منمانی ہی مین فیکٹر ہے. پرائسز تو ہیں، بڑی ہیں، اس کی جانوروں کی پرائس تو بڑی ہیں، لیکن ایک بہانہ بنا کر انہوں نے ایک بہت زیادہ ایک انکریز دے لیا کہ جی ہمارے اتنے ٹیکسیز ہیں، ہماری اتنی بلٹیاں ہیں، اتنے ٹرانسپورٹیشن چارجز ہیں، اتنے زیادہ ملا کر انہوں نے اس کو وہ دیا ہے. یہ ایک حکومت کو اس کو ریویو کرنا چاہیے، اور ایک ایسا سسٹم بنانا چاہیے کہ ان کو صرف سنگل یا ون ونڈو آپریشن کے تحت ان کو آپریٹ کرے اور اس کو منیمائز کر کے ٹیکس وصول کرے. اچھا، دوسرا ایک چیز اور، اس وقت کیونکہ گلف کے اندر وار کی وجہ سے بہت ساری چیزوں کی ایکسپورٹ نہیں ہو پا رہی، اور بالخصوص جو ایئر سروس کے ذریعے ایکسپورٹ ہوتی تھیں وہ رکی ہوئی ہیں. کیا پاکستان کا میٹ جو گلف کے اندر جا رہا تھا اس وقت جا رہا ہے؟ اگر نہیں جا رہا تو ہمارے جانور سستے کیوں نہیں ہوئے؟ پھر سستے ہونے چاہیے تھے. جو ایکسپورٹ ہے گلف کی، اس میں جو ہے جیسے ہماری ایگریکلچر کی ہے، ایگریکلچر آلو 20 روپے کلو مل رہا ہے، باقی سبزیاں بھی جو ہے نا بہت مینیمائز کی ہیں پرائس ایز کمپیئر ٹو پریویس، اس پہ پرائسز کم ہیں. میرا کویسچن کا مقصد یہی تھا کہ آپ افغان بارڈر بند ہونے کی وجہ سے ہماری جو ایگریکلچر پروڈکٹس ہیں ان کے اوپر امپیکٹ آیا. اگر وہاں پہ گوشت نہیں جا رہا پاکستان سے گلف کے اندر تو پھر یہ بکرے اور یہ جانور بھی سستے ہونے چاہیے تھے. یہ ایک امپیکٹ آنا چاہیے تھا مگر وہ ریفلیکٹ نہیں ہوا. اگر وہ ریفلیکٹ ہو تو پرائسز جو ہے نا کافی نیچے آ جائے، لیکن یہ ریفلیکٹ نہیں ہوا اس میں. تو کیا اس پہ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ پھر ہماری لائف سٹاک پروڈکشن میں بھی کمی آئی ہے؟ لائف سٹاک پروڈکشن میں اتنی کمی نہیں آئی، اس کی اس میں کمی نہیں آئی، لیکن یہ ہے کہ پرائسز جو ہے نا کافی نیچے نہیں آئیں. اور یہ ایک واقعی المیہ ہے. لوگ جو ہے نا ابھی مارکیٹ میں، جیسے آج میں گیا ہوں منڈی گیا ہوں تو جانور بہت ہیں اور لوگ خریدار نہیں ہیں اور وہ سرپلس ہے. میرا خیال ہے کہ عید پر یا عید سے ایک دن پہلے جو ہے پرائسز کافی نیچے آ جائیں گی. اچھا. مگر ابھی ان کو عادت پڑی ہوئی ہے کہ
ایک ہائی پرائس پہ لینے کی یا بیچنے کی، مگر یہ ہے کہ خریدار نہیں ہے، بالکل خریدار نہیں ہے، اور اس کا امپیکٹ ضرور آئے گا کہ اب آخری دن یا عید والے دن پرائسز کافی نیچے آئیں گے۔ اچھا ہمایوں صاحب بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا۔ ہم نے کوشش کی کہ پاکستان کے اندر جو قربانی کے جانوروں کی قیمتیں اتنی زیادہ ہیں اور لوگوں کی قوت خرید کم ہے، اس کی کیا وجوہات ہیں، اس کے اوپر بات کی۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلے ہفتے دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جو پاکستان اپنا کردار ادا کر رہا ہے ایران اور امریکہ کی جنگ میں، اس میں اس امید کے ساتھ کہ اس وقت تک امن معاہدہ ہو چکا ہوگا اور دنیا کے اوپر یہ جو جنگ کے بادل منڈلا رہے ہیں کم از کم یہ ختم ہو چکے ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔